وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لغددت ان اقتل في سبيل الله ثم احيا ثم اقتل في سبيل الله ثم احيا ثم اقتل في سبيل الله ثم احيا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لكل نبي رفيق ورفيقي في الجنة عثمان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر سيدا كهول أهل الجنة. صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين. ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ابو بکر عمر عثمان حیدر ابو بکر عمر عثمان حیدر پھول ہیں محمد کے. ابو بکر عمر عثمان حیدر پھول ہیں محمد کے اور ان کے پھول صحرا میں بھی مرجھایا نہیں کرتے. جس دور پہ نازا تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے اور جگانا یاد رہا خود ہوش میں آنا بھول گئے. منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں. دل ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے. یا اللہ تو پھر ہم میں صدیق سا ایمان پیدا کر حضرت عمر جیسا کوئی جری انسان پیدا کر. جہاں حیا گم ہو وہاں عثمان پیدا کر حضرت علی المرتضی شیر خدا کی آن پیدا کر. واجب الاحترام جملہ علماء کرام بالخصوص با عمل شخصیت مولانا رشید احمد مدنی اور مجاہد اہل سنت وکیل اہل سنت برادر محسن حضرت مولانا حق نواز صاحب اور اس محفل کے منتظم انجمن اور شرکائے محفل دوستوں بزرگوں بچوں بھائیوں, اللہ کی قسم کھا کے میں کہہ رہا ہوں کہ جو میں نے صرف آج کے دن کی گرمی میں سفر کیا میرے اندر بولنے کی طاقت نہیں. رات 2 بجے جلسہ ختم ہوا کمالیہ جہاں پولیس مولانا حق نواز کے انتظار میں بے قرار ہے. مجھے بات ہے جو ہی میں ٹانگے سے اترا مجسٹریٹ خود اور پولیسوں میں نے کہا میں موری حق نواز نہیں, میں تو صوفی آدمی ہوں. تو کل کا انتظار کرو. وہ جلسے والے جو آئے بےچارے مکمل وہ پانی پتی صوفی نیک آدمی اور رونے لگ گئے کہ آپ نے تجھے ایسی تقریر کی کہ او ایمان تازہ ہو گیا, اب موری حق نواز کا کیا ہوگا. انہوں نے کہا تم جانو اور خدا جانے اور ابھی تک پتہ نہیں کیا کر رہے ہوں گے. تو 2 بجے رات وہاں جلسہ ختم ہوا کمالیے میں. صبح کو 6 بجے بس کا سفر شروع کیا مسلسل سفر. 2 بجے دل کے پہنچا کروڑ لال ایسن ضلع لیا. جمعہ کے بعد جہاں تقریر کرنے جاؤ یہ کوئی نہیں کہتا کہ مجھے سب عمل کے لیے ایک آیت کافی ہے ترجمہ سنا دو. نہیں جی آپ کے لیے بڑے پریشان تھے 2.5 گھنٹے بولنا ہے
اس گرمی میں 2 بجے جمعہ کے دن نہ غسل نصیب نہ کپڑے بدلے، خدا کی قسم نہ ناشتہ نصیب ہوا. وہاں پہنچو آپ خدا بخشا میں ہمارے کروڑ لالی سن، کہنے لگے دیکھو جی مدینہ کتنا بے قرار ہے. جمعی جناب جمعہ کے بعد بیٹھا، 5:30 تقریر ختم ہوئی، 6 بجے کروڑ لالی سن سے سفر کیا، ابھی آپ کے پاس حاضر ہو رہا ہوں. اور مولانا حق نواز صاحب نے آج ایٹم بم لگائے نہیں، یہ تو ویسے جواب دے گا 2-4 باتیں کر کے. ایسے ہمیں مزہ آتا ہے تقریروں میں حق نواز صاحب کی 2-4 بات دعوانا کہہ دے. میں نے کہا آج تو پسٹل لگا ہوا ہے، کوئی دھماکہ ہوگا. اب پسٹل آ گیا، اب خدا خیر کرے، اب شیعوں کو کہہ دو بچ کے رہو، سمجھے اب بچ کے رہو. اور محرم آ رہا ہے تو درد دل جو آپ کے سامنے مذہبی طور پر پلٹنا تھا وہ مولانا حق نواز صاحب نے فرمایا ہے. اور آپ لوگ بھی الحمدللہ ہم یہ سمجھتے ہیں آپ مذہب کی عزت کے لیے مولانا کا تعاون کر رہے ہیں، اور ہم بھی ایمان سے آج بھی حافظ خدا بخش کے ساتھ میری یہ بات ہوتی رہی کہ مولانا حق نواز صاحب جہاں جس وقت ہمیں بلائیں گے ہم مذہب کی عزت کے لیے ہمیں ہر وقت حاضر کریں گے. کیونکہ مولوی حق نواز ایک آدمی کا نام نہیں، یہ اب مستقل انجمن ہے. جہاں مولوی حق نواز کا نام آتا ہے پہلے پولیس تیار ہو جاتی ہے. تھاندار کہتا ہے جتنی غارت ہے لاؤ، مولوی حق نواز آ رہا ہے جی. اب یہ مستقل ایک آدمی کی صورت میں انجمن ہے، مذہب کی عزت ہے. اور میں جھنگ کے علماء سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ علماء صاحبان مہربانی کرو تسبیح بھی چلاتے آؤ اور اس مجاہد کے لیے دعا کرو. تسبیح چلانے سے ہم آپ کو منع نہیں کرتے، مارو سارا دن تسبیح مارو، تسبیح کے بڑا کام ہے، ساری رات نفلیں پڑھو، لیکن خدا کا نام مانو. دشمن ہمارا بڑا طاقتور ہے، آپ سوچ نہیں سکتے جو کچھ رافضی کر رہا ہے. دیکھا نہیں آپ نے ایک مرتبہ پورے ملک کو رافضیوں نے ماتم کدا بنا دیا ہے. یہ راولپنڈی میں کیا ہوا ہے، کیا ہوا ہے؟ میں کیوں نہ کہوں، کس سے ہم ڈرے؟ 9 آدمیوں کا جنازہ اٹھا ایک گھر سے، مذاق ہے؟ جن کے مذہب کی بنیاد قتل و غارت غنڈہ گردی پر ہے وہ کیسے رہنے دیں گے آپ کو؟ سلام کرتا ہوں میں راولپنڈی والوں کو جنہوں نے جشن آزادی پر ایک جھنڈی نہیں لگانے دی راولپنڈی میں. دو خاندانوں میں 3 بچے بچ گئے جن کا دماغ مضبوط ہو گیا، جن کے سامنے ماں باپ کے جنازے اٹھے وہ بچے کیا بولے، کیا کہے؟ آپ کے جھنگ میں کس نے مارا ان 4 آدمیوں کو؟ اب تک قاتل نہیں ملے. کون ہے یہ؟ ان کا قصور کیا ہے؟ یہ ملک ہے کس کام کا جہاں قاتل بھی نہیں ملتے، قصور کیا ہے لوگوں کا؟ دشمن کہاں پہنچ گیا؟ اور تم کٹ مٹ پر بیٹھے ہوئے ہو. مولوی صاحبان خدا پوچھے گا، اب صحابہ کی عظمت کو رکھ رہا ہے، کوئٹے میں نہیں دیکھا، راولپنڈی میں نہیں دیکھا، جھنگ میں نہیں دیکھا، یہ کیوں بلا وجہ جنازے اٹھ رہے ہیں؟ کون قتل کر رہا ہے؟ قاتل کون ہے؟ تو بھائی مذہب کی عزت کا معاملہ ہے. باقی یہ نوجوان رات جو کمالی میں جلسہ تھا وہ بھی نوجوان شہر کے نوجوان تو شبہ نے آل سنت بڑا ہی بڑی ہمت کی. اس سے پہلی رات جہانیہ منڈی میں جشن آزادی کا جلسہ تھا، پروقار تقریب، وہ بھی شہر کے نوجوان تھے. اور میں نے وہاں کہا، میں نے کہا مولویوں مدرسے کے طالبو جو کام تم نے کرنا تھا وہ شہر کے نوجوانوں نے سنبھال لیا ہے. جہانیہ والوں نے بنائی بز میں فکر اسلاف، اور ہم علماء دیوبند پر وہ تقریر نہیں کر سکتے جو بازار کے شہری بچوں نے تقریر کی. ادھر بھی رات شبہ آل سنت تھی شہر کے نوجوان، اور یہ بھی ان کا نام کیا ہے، انجمن مجاہدین اسلام ہے، اہل جہاد ہے. جلسہ بنانا دیکھو تو دوسرے نوجوان ٹیلی ویژن کے سامنے آئے، وی سی آر کے سامنے آئے، اور جھنگ کے یہ نوجوان ہیں جن کو ہر وقت جنون ہے صحابہ کی عظمت کا، جس نے سپرٹ پیدا کیا. اور یہ شہیدان مدینہ کے عنوان سے کانفرنس ہو رہی ہے. اور جھنگ والا تمہیں تو مبارک ہو، مدینے میں جس امیر عمر نے آپ تک قرآن پہنچانے کے لیے قرآن پڑھتے ہوئے اپنے خون سے مصلی رسول کو لہو لہان کیا، آپ جھنگ والوں نے تو عمر کے نام پر شہادت پیش کر کے وفاداری کا ثبوت دے دیا. باب عمر ہے کہ نہیں؟ تو بھائی میں 2-4 باتیں عرض کروں گا، حالت میری بھی پوری ہے، پھر ہم چاہ نہیں پڑے تو سر سبھی کتو آ رہی ہے جلدی منگواؤ، تم نے گلا کم کرنے دینا کیسے ہے، ضرور شروع پڑھو تو سارے ایک بار لیڈر بنا دو، سٹیج پہ کھڑا دو. دونوں عنوان بڑے حسین ہیں، کہو سبحان اللہ. ایک ہے شہادت، کیا ہے شہادت، اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے بھی شہادت نصیب فرمائے، آمین کہیں. اور مولوی حق نواز کے تو حالات ایسے ہیں ضرور شہید ہوگا، اس کے حالات ایسے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو شہادت کی موت نصیب فرمائے، ہے کہ نہیں؟ شہادت کہتے کس کو ہیں، شہادت کس کو کہتے ہیں؟ سادے الفاظ میں یہ ہے، میں نے جو حدیث پڑھی ہے علماء تو سمجھ گئے پڑھتے ہوئے، نبی علیہ السلام نے دعا فرمائی، اللہم انی اقتل فی سبیلک ثم احیا ثم احیا. اے اللہ میں محمد پاک دعا کرتا ہوں کہ مجھ محمد عربی کو شہادت نصیب فرما،
تیرے دین کی راہ میں میں نبی شہید کر دیا جاؤں، قتل کر دیا جاؤں. حضور فرماتے پھر زندہ کر دیا جاؤں، پھر قتل کر دیا جاؤں، پھر زندہ کر دیا جاؤں، پھر قتل کر دیا جاؤں. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ بار بار کیوں فرما رہے ہیں آپ؟ آپ نے فرمایا تمہیں کیا پتا، میں محمد پاک آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ لطف اور مزہ نہ بہشت کے پھلوں میں ہے، نہ بہشت کے بستروں میں ہے، نہ بہشت کی شہد اور نہروں میں ہے، جو لطف شہید ہوتے وقت شہادت کی موت میں ہے. شہادت، شہادت کس کو کہتے ہیں؟ کلمے کی عظمت کے لیے، ختم نبوت کے لیے، اسلام کے لیے، کافر کی تلوار سے جو قتل کر دیا جائے اس کو کہتے ہیں؟ بولو اس کو کہتے ہیں؟ وہ اونچی بولو جھنگ والے، تم تو جذباتی لوگ ہو. مولانا بھی کہتے رہے اور صوفی بن گئے، تم مراقبہ کر رہے ہو. میری حق نواز تقریر کر رہا تھا اور آپ نیند کر رہے تھے. جو اسلام کی عظمت کے لیے، قرآن کی عظمت کے لیے، ناموس نبوت کے تحفظ کے لیے غیر مسلم کی تلوار سے قتل کر دیا جائے اس کو شہید کہتے ہیں، ایسے نہ مولانا جی؟ اور جو اپنے چھرے سے اپنے آپ کو مار دے اس کو شہید کہتے ہیں؟ کسی اصطلاح میں، کسی مذہب میں اگر یہ شہادت ہوتی تو پھر ہر کوئی اپنے چاقو تیز کرا کے اپنے آپ کو مارنے لگ جاتا. یہ حرام موت ہے، یہ خودکشی ہے، یہ غلط موت ہے. اور سنی حنفی دیوبندیوں تمہیں مبارک ہو، تمہارے اکابرین نے روز اول سے شہادت کا سلسلہ باندھا. جب تک کلمہ چلتا رہے گا تب تک شہادت بھی چلتی رہے گی. لیکن شہادت ہے دیوبندیوں کے حصے میں، میرا دعویٰ ہے شہادت دیوبندیوں کے حصے میں ہے. 1953 میں 10,000 دیوبندی عطا اللہ شاہ بخاری کے سامنے شہید ہوا نبوت کی عظمت کے لیے. ابھی مولانا حق نواز سے پوچھو، ابھی اے تمہیں مبارک ہو، صوبہ سندھ میں دیوبندیوں، سنیوں، حنفیوں نے 3 مہینے کے عرصے میں 22 کروڑ پتی آفیسر مرزائیوں کو تہ تہ کر کے محمد عربی کے ختم نبوت کا نعرہ بلند کیا. 22 مرزائیوں کو قتل کیا. سکھر میں عبدالحق مرزائی جو کروڑ پتی تھا، بیوی صاحب تھی، سبز منڈی میں سبزی پوچھ رہا تھا، آپ جیسا ایک نوجوان آیا، کہنے لگا عبدالحق تو کہتا ہے کہ محمد عربی کے عربی کے بعد غلام قادیانی نبی ہے، بھری بازار میں سبزی لے رہا تھا اور اس کی جیب میں چھوٹا پسٹل ولایتی لوڈ تھا، تو کہتا ہے. دوسرا نوجوان موٹر سائیکل پہ کھڑا تھا، بات سن، اگر تو نبوت کا دشمن زندہ ہے تو ہم نبوت کے محبت کرنے والے، نبوت کا نعرہ بلند کرنے والے، محمد عربی کی ختم نبوت کی حفاظت کرنے والے زندہ ہیں. تو کہتا ہے غلام قادیانی نبی ہے، ختم نبوت زندہ آباد، مرزائیت زندہ آباد. ایک ہی پسٹل سے گولی لگائی، سبز منڈی میں ترپا دیا مرزائی کو. اور نوجوان نے کہا خبردار میرے قریب کوئی آیا میں جو بندی ہوں اس کو گولی سڑا دوں گا. ابھی رمضان شریف سے 2 دن پہلے حیدرآباد میں آنکھوں کا اسپیشلسٹ ڈاکٹر جو ڈی سی کی پوسٹ رکھتا تھا بازار میں آ رہا تھا، وہیں ایک صوفی صاحب چلا گیا. کہنے لگا تو کہتا ہے کہ یہاں غلام قادیانی کی نبوت چلے گی، تیرے باپ کا ملک ہے. اسپیشلسٹ ڈاکٹر کو اس نے کار روکی، اس نے ختم نبوت کا نعرہ لگا کر کار میں گولی ماری، کار کھڑی ہے وہیں مرزائی ختم ہو گیا 2 دن پہلے رمضان شریف سے. اور پھر رمضان شریف سے 4 دن قبل شہادت آپ کے حصے میں ہے، سکھر کی منزل گاہ مسجد، مولانا مراد صاحب دیوبندی حنفی سنی صبح کی نماز جماعت نماز پڑھا رہے ہیں، جیسے امیر عمر کی شہادت صبح کی نماز میں آئی، مولانا مراد صاحب نماز پڑھا رہے ہیں، مرزائی آئے بم پھینکا اور گولیاں برسائیں، ایک نمازی مسجد کا جماعتی شہید ہوا، ایک مدرسے کا طالب شہید ہو گیا. سائیوال کا واقعہ آپ نے سنا ہے، تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تمہیں مبارک ہو، شہادت تمہارے حصے میں ہے، تمہارے حصے میں. ہماری برادری اور بھی آئے، جان رحمت پہ لاکھوں سلام سلام، بس سلام سلام تک کام ہے آگے نہیں. اے عاشق نبی کے، وہ مبارک ہو دیوبندیو، تم نے مرزائیوں کے رب میں جگر میں 4 مسجدیں بنا کر ثابت کر دیا کہ نبی کی ختم نبوت کا نعرہ بلند ہوگا. پر عاشق یہاں کھڑا ہے، کبھی مولوی صاحب پر فتوا، کبھی کسی پر فتوا، ادھر نہیں جا سکتے. تو پہلی بات عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ شہادت افضل موت ہے، شہادت. اور ہم صحابہ کو اسی لیے نہیں چھوڑ سکتے کہ صحابہ قرآن کے لیے شہید نہ ہوتے آج ہم قرآن کی دولت سے محروم ہوتے. اور صحابہ کی شہادت ایک ایک کی بیان کرنے لگ جائیں زندگی ختم ہو جائے گی. کروڑ ملنگ ایک طرف، نبی علیہ السلام کے ایک عام صحابی کی سیرت اور شہادت ایک طرف. آپ نے سنا نہیں، میدان احد ہے، امام الانبیاء، سید الانبیاء، خطیب الانبیاء، رئیس الانبیاء، حکیم الانبیاء، سلطان الانبیاء، شافع روز جزا، حبیب کبریا، احمد مجتبی، جناب حضرت محمد رسول اللہ. بلند آواز درود پڑھیں، میں پرچی پالو صلی اللہ درود پڑھیں،
میدان احد میں نوجوان شہید ہوئے، ایک شہید کی شہادت پر اس کے بدن کو، جسم کو، چہرے کو رحمت دو عالم، فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے غور سے دیکھتے جا رہے ہیں، مسکراتے جا رہے ہیں، حیران ہوتے جا رہے ہیں، خوش ہوتے جا رہے ہیں. صحابہ قریب آ گئے، یا رسول اللہ صلی اللہ، کافی لوگ شہید ہوئے ہیں، اتنا میدان شہداء سے بھرا پڑا ہے، آپ ایک آدمی کو دیکھتے جا رہے ہیں، خوش ہوتے جا رہے ہیں، دوسری طرف کیوں نہیں دیکھتے؟ دوسرے بھی تو شہید موجود ہیں، ان کا بھی تو جنازہ پڑھنا ہے، ان کو بھی تو کفن پہنانا ہے، ان کو بھی تو دفن کرنا ہے. ایک ہی طرف آپ بڑی توجہ سے دیکھتے جا رہے ہیں. سنو جھنگ کے ملنگو، صحابہ کو برا بھلا کہنے والوں، یہ تو وہ قافلہ ہے جن کی شہادت نے بھی نبی کو حیران کر دیا. رحمت دو عالم نے فرمایا، میں نے بدر کے شہید بھی دیکھے، مکے کے شہید بھی دیکھے، ہر میدان کے شہید بھی دیکھے، آج احد کے شہداء کو بھی دیکھا، پر اس نوجوان کی شہادت نے مجھ نبی پاک کو بھی حیران کر دیا. یا رسول اللہ بات کیا ہے؟ فرمایا مسئلہ یہ ہے، جب شہید میدان جنگ میں، جب شہید میدان شہادت میں، جب شہید اسلام کی عظمت کے لیے، قرآن کی صداقت کے لیے، ختم نبوت کے لیے، رسالت کے لیے، اللہ کی وحدانیت کے لیے، جب شہید شہید ہو جائے، مسئلہ یہ ہے اس کو کفن پہنا دو، اس کا جنازہ بھی پڑھا دو، اس کو دفن کر دو، اس کو غسل دینے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ میدان شہادت میں تو مجاہدوں کو، فوجیوں کو پینے کا پانی بھی میسر نہیں آتا. ہر ایک شہید کو غسل دینے پہ آ جائے تو پانی کہاں سے میسر آئے گا؟ اسی لیے مسئلہ یہ ہے، غسل کی شہید کو کوئی ضرورت نہیں، آپ جنازہ پڑھا کے، کفن پہنا کے، اس کو دفن کر دیں، اس کو بہشت کا غسل کافی ہوگا. اسی لیے تو اللہ نے بھی فرمایا، فرمایا والا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. خبردار، کسی کو اجازت نہیں، اس کو جو میدان شہادت میں شہید ہوا، اس میں خواہ شاہ اسماعیل شہید ہوا، اس میں خواہ غازی علم الدین شہید ہوا، اس میں خواہ حضرت حنگلہ شہید ہوئے، خواہ امیر عمر شہید ہوئے، یا عثمان غنی شہید ہوئے، فرمایا جو بھی شہید ہوا اس کو مردہ نہیں کہنے دوں گا. یا اللہ، بدن تو کئی حصے ہوا پڑا ہے، فرمایا پھر بھی نہیں کہنے دوں گا، خون میں لت پت ہے، فرمایا نہیں کہنے دوں گا. یا اللہ اس کی حالت عجیب ہے، نہیں کہنے دوں گا. یا اللہ امیر حمزہ کی آنکھیں نہیں ہے، فرمایا پھر بھی مردہ نہیں کہنے دوں گا. ہاتھ نہیں ہے، مردہ نہیں کہنے دوں گا. دل نہیں ہے، مردہ نہیں کہنے دوں گا. اس کا ناک نہیں ہے، مردہ نہیں کہنے دوں گا. کان کٹے ہوئے ہیں، مردہ نہیں کہنے دوں گا. ہاں کیما بن گیا اس کا بدن، لیکن میں مردہ نہیں کہنے دوں گا. مجھے ان سے اتنا پیار ہے کہ ان کی زندگی کا محافظ بھی میں، شہادت کا محافظ بھی میں. ان کو مردہ نہیں کہنے دوں گا. کیا کہیں؟ فرمایا بل احیاء کے لکھا ہے شہیدان مدینہ، یہ زندہ نہیں ہے؟ عمر عثمان کے نام کو کوئی مٹا سکتا ہے؟ خدا نہ خواستہ پورا جنگ ملنگ بن جائے، عمر عثمان کی شہادت ختم ہو جائے گی، سیرت ختم ہو جائے گی. خدا نہ خواستہ ایک خمینی نہیں، کئی خمینی قاتل پیدا ہو جائے، عمر عثمان کی شہادت ختم ہو سکتی ہے؟ مدینہ کے شہداء کی زندگی میں کوئی فرق آ سکتا ہے؟ کیوں فرق آئے؟ جس کی زندگی کا تحفظ قرآن کرے، ملنگ کروڑ ملنگ آ جائے، قرآن کے ایک لفظ سے بھی ٹکر نہیں لے سکتا. بل احیاء بل احیاء زندہ ہے. او لوگوں، پندرہویں صدی گزر گئی، آج بھی عمر کا مقام زندہ ہے. جنگ میں عمر کے نام سے دروازہ بنا ہوا ہے، گزرنا پڑے گا اس کے نیچے. پندرہویں صدی آ گئی، عثمان غنی کا نام زندہ ہے، حیدر کرار کا نام زندہ ہے. تم نے زور لگایا کہ پوری دنیا میں ثابت کریں صرف میدان شہادت کا کربلا ہے، لیکن ہم نے کہا نہیں نہیں، ساری دنیا اکٹھی ہو جائے. کربلا میں تو نواسا تھا، ہم تو ان میدان کو بھی بیان کر سکتے جس میں خود نانا محمد مصطفیٰ موجود تھے. بل احیاء ولکن لا تشعرون ولا
لنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. او مرچیے پڑھنے والو، او مکر فریب کرنے والو، آنکھوں میں مرچیں ڈال کر جھوٹے آنسو نکال کر 10,000 روپیہ لینے والو، بے پرد عورتوں کو مجمع میں بچھانے والو، او فریب کرنے والو، او موسمیو، ایک فصل میں آ کر چیخو پکار کرنے والو، ابھی تو میں رسول اللہ کے ایک مجاہد کی شہادت